کا ہے شرافا اجالا ہمارا نبی رحمت حق تعالی ہمارا نبی جس کا کونین میں کوئی شانی نہیں ہے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالہ ہمارا نبی فکر و نگاہ بشر سے کہیں اے بلند و بالا ہمارا نبی جس کی نسبت سے ہو جائیں گے پار ہم اے وہ سچا حوالہ ہمارا نبی آمنا کا دلارا ہمارا نبی سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی یتیموں ضعیفوں کا فریاد رس بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی نقش پا سے درخشا ہوا راستہ نور حق کا منارہ ہمارا نبی جن کے جلووں سے شمس و قمر ہے خجل وہ ہنسی خوب تر ہے ہمارا نبی رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی آ گیا جو حلیمہ کی آغوش میں آمنہ کا دلارا ہمارا نبی پھولی بٹکی ہوئی ساری مخلوق کو جس نے آ کے سوارا ہمارا نبی پتھروں جٹ سے کلمہ ہے پڑھنا تمہیں جب کرے گا اشارہ ہمارا نبی دل کی راحت سے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی چاند سارے کا سارا ہمارا نبی وہ کرم ہی کرم وہ ہے رب کی عطا عاشقوں کا سہارا ہمارا نبی اب بھی جنت میں آرام فرما ہے وہ کیا ہنسی ہے نظارہ ہمارا نبی ابو بکر ہو عمر ہو غنی ہو علی سب کا آقا و مولا ہمارا نبی جس کو زینب رقیہ عطا ہو گئی پا گیا حسین و زہرا ہمارا نبی کوئی نبی نہ قیامت تلک کا آئے گا اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی آخری ہے شمارا ہمارا نبی ہے لیاقت ان کی جاگیر سارا جہاں ہر جہاں کے لیے ہے ہمارا نبی عائشہ سے روایت قرآن پڑھو یہ ہے سارے کا سارا ہمارا نبی حرف الفاظ الفاظ سے آیتیں آیتوں سے سپارا ہمارا نبی جس کو یاسی مزمل مدثر کہا وہ زہابی پکارا ہمارا